अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अभी जो पहला वीलॉग मैंने किया है वो मैंने अभी किया है खुला के हवाले से। एक और बात जो मैं करना चाहती हूँ वो है इद्दत। इद्दत का पीरियड मैंने थोड़ा सा छेड़ा था। इद्दत जो है वो दो तरह की होती है। एक इद्दत है जो कि 4 महीने 10 दिन की होती है जब आपके शौहर की का इंतकाल होता है औरत के लिए, और दूसरी इद्दत जो है वो है तलाक़ के बाद जो कि 90 दिन की होती है। उसमें मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होती है उसको कवर किया जाता है और इंश्योर किया जाता है। उसका लॉजिक यही है कि कहीं आप प्रेग्नेंट तो नहीं हैं, ठीक है। अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो अगर आप बेवा हैं तो फिर तो है, आपके पास ही है बच्चा, जाहिर है कि आपने ही पालना है, आपने ही सब पालना है या रखना है। बच्चा तो उस मरने वाले ही का है। लेकिन अगर आपकी फ़र्ज़ करें डिवोर्स हो चुकी हुई है और आप अगर इद्दत पीरियड कवर नहीं करती तो उसकी क्या कॉन्सिक्वेंसी है। 90 दिन का पीरियड दिया गया हुआ है और 90 दिन के अंदर अंदर आप याद रखें कि इसमें रजू का कॉन्सेप्ट है। इसमें कॉन्सेप्ट ये है कि शरई तौर पे तो मेरे ख़्याल में मैं गलत बात नहीं कर रही, आप किसी भी आलिम दीन से कंफर्म कर सकते हैं कि शरई तौर पे कहा ये गया हुआ है कि 90 दिन का पीरियड है, कूलिंग ऑफ पीरियड जिसको आप अंग्रेज़ी में कह दें, कि हो सकता है कि आप लोग आपस में रजू कर लें और रजू अगर हो जाए तो तलाक़ या खुला वापस हो जाती है। अब शरई तौर पे ये भी है कि आप इकट्ठे रहें, जो कि हम लोग अक्सर नहीं रहते, बल्कि हमारे यहाँ बिल्कुल बड़ी अजीब सी बात समझी जाती है कि जी तलाक़ का हो गई तो अब फिर भी इकट्ठे रह रहे हैं। लेकिन शरई तौर पे इसको इनकरेज किया गया हुआ है, बल्कि कहा गया हुआ है, और उसकी वजह यही है कि कहीं ना कहीं आपकी मुलाकात होगी, कहीं ना कहीं हो सकता है आपकी बातचीत हो जाए और आप एक दूसरे से रजू कर लें, और वो रजू करके तो तलाक़ जो है वो ख़त्म हो जाती है। अब फ़र्ज़ करें कि आपकी तलाक़ हो गई और आपने इद्दत पीरियड नहीं किया फॉर वट एवर रीज़न, और आपने इद्दत के दौरान ही 90 दिन से पहले आपने दूसरी शादी कर ली। ये टॉपिक मुझे इसलिए भी इंटरेस्टिंग लगा क्योंकि आजकल एक केस है जो कि हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर और उनकी अहलिया के बारे में हो रहा है, जिसको काबिल समात करार दिया गया है। अब मैं कोई सियासी गुफ्तगू नहीं करना चाहती क्योंकि जो अहलिया हैं वो तो ख़ुद बहुत बड़ी मतलब सपोजिटली पीरनी है और उनको कहना है, उनका सेल्फ प्रोक्लेम्ड है, काफ़ी नॉलेज है उनको कि ऐसे में क्या होता है। दो किस्म की शादियां हैं, एक है बातिल और एक है फासिद, ठीक है। बातिल शादी वो होती है, ये इस्लामी जुरिस्प्रूडेंस से मैं बात कर रही हूँ। बातिल शादी वो है जो कि नामुमकिन है, मतलब आप बहन भाई शादी नहीं कर सकते ना, हो ही नहीं सकता, कैसे हो सकता है। बेटा या माँ या कोई ऐसा रिश्ता जो कि बिल्कुल ही बातिल है, जिसको हम अंग्रेज़ी में कहते हैं वॉइड एब इनिशियो, जो शुरू ही से गलत है। अब दूसरी शादी है फासिद। फासिद वो होती है जिसके अंदर कोई गड़बड़ है, वो गड़बड़ जो है वो ठीक की जा सकती है, जिसको हम अंग्रेज़ी में कहते हैं वॉइडेबल या इर्रेगुलर, ठीक है, कि उसके अंदर कोई ऐसा नुक्स है जिसको ठीक किया जा सकता है। अब देखना ये है कि अगर शादी जो है वो इद्दत के दौरान हो गई तो क्या ये बातिल है या फासिद है, क्या ये वॉइडेबल है या वॉइड एब इनिशियो है, ये सवाल है। और ये सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग है फ्रॉम बोथ पॉइंट ऑफ व्यू। ज़्यादातर अदालतों के जो फ़ैसले हैं उसमें उन्होंने कहा हुआ है कि क्योंकि ज़ाहिर है कि ज़ियाउल हक़ के दौरान तो बहुत सख्ती थी ना, ज़ियाउल हक़ के दौरान तो औरत ऐसी थी जिस तरह उसके वो ज़िंदा क्यों है, वो पैदा क्यों हो गई। अगर उसका बस चलता मेरे ख़्याल में तो वो जिस तरह हजूर से पहले जिस तरह बच्चियों को दफन कर दिया जाता था तो वो यही कानून पे करता, और हर तरह का कानून बनाया गया। ज़िना और ज़िना बिल जबर को जो है कंफ्यूज किया गया, रेप के कानून जो है उसको इतना अब्यूज़ किया गया, तो वो तो आप छोड़ें। लेकिन उसके बाद एक दूसरा शिफ्ट भी अब आया है। अब दूसरा शिफ्ट ये है कि औरत की प्रोटेक्शन काफ़ी है, बल्कि प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन्स एक्ट भी बना 2006 में, जिसकी वजह से जो है ज़िना और ज़िना बिल जबर दोनों का जो कावानीन है अब वो हदूद से हट के तो पीपीसी में, पाकिस्तान पीनल कोड में आ गए हैं। लेकिन ज़िना अब भी एक कानून है, तो और ज़िना की सज़ा भी है।
اب اگر ہم سوچیں کہ یہ تو عدالت فیصلہ کرے گی کہ اینڈ پہ کہ یہ جو ہمارے فارمر پرائم منسٹر ہیں ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے اور ان کی اہلیہ کے ساتھ کیا ہوتا ہے، لیکن شرعی طور پہ اور قانونی طور پہ جو ابھی تک جتنا میں جانتی ہوں وہ یہ ہے کہ اگر 90 دن کے اندر اندر آپ کی رجوع ہو سکتا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنی فائنل طلاق نہیں ہوئی ہے، اور اگر فائنل طلاق نہیں ہوئی ہے تو فائنل سرٹیفکیٹ بھی آپ کو نہیں ملا ہے۔ دوسرا ایک سوال یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ کیا یہ جان بوجھ کے کیا گیا تھا، کیا دونوں پارٹیوں کو پتہ تھا کہ وہ طلاق ہو چکی ہے، سرٹیفکیٹ مل چکا ہے کہ نہیں ملا۔ کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ عدت کا پیریڈ ختم ہو گیا اور آپ نے سرٹیفکیٹ نہیں لی، تو شرعی طلاق اگر کسی نے دی ہے جو کہ صرف زبانی طور پہ دے دی گئی ہے یا لکھ کے دی گئی ہے اور قانون کے تحت اس کا سرٹیفکیٹ نہیں لیا، لیکن ابھی عدت کا ٹائم جاری تھا، تو کیا دونوں نکاح کرنے والا اور کروانے والی ان دونوں کو پتہ تھا کہ یہ ایسا ہو رہا ہے؟ اور اگر ایسا ہو رہا تھا تو ابھی تک جو تھرڈ پارٹی ہے یا فرسٹ پارٹی جس کو کہہ لیں، جو پہلا خاوند ہے، وہ تو ابھی ان پکچر تھا، کیونکہ اس کے ساتھ تو ابھی رجوع ہو سکتا تھا، ہے نا۔ یہ ایک قانونی سوال بھی ہے اور شرعی سوال بھی ہے۔ عدالتیں جو ہیں وہ اس کو ابھی تک جتنے فیصلے آئے ہیں اور زیادہ فیصلے نہیں ہیں اس بنیاد پہ، انہوں نے اس کو ارریگولر کہا ہے، ارریگولر شادی ہے، یعنی فاسد ہے، اس کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے، یہ باطل نہیں ہے۔ لیکن میرے خیال ہے کہ اس کو ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جتنی شادیاں، جتنے وہ کیسز ہیں، اس کو اگر کوئی ڈسٹنگوش کرنا چاہے تو وہ کر سکتا ہے۔ ایک تو وہ شادیاں جو ہیں جس میں طلاق جو ہے دی گئی تھی وہ یک طرفہ طور پہ لی گئی تھی، عورت نے خلا لی تھی اور وہ یک طرفہ طور پہ ایک سائڈ سے ہی کیا گیا تھا اور خامن جو ہے وہ اپیئر ہی نہیں ہوا تھا۔ دوسرا ایشو اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ بچے بیچ میں کئی دفعہ انوالو آ جاتے ہیں۔ اب اگر اس شادی سے بچے ہو گئے، جو دوسری شادی آپ نے کی ہے جو فاسد ہے یا ارریگولر ہے سو فار، اگر اس سے بچے پیدا ہو جاتے ہیں تو وہ بھی پروٹیکشن میں آنے چاہیے۔ تو عدالتیں تھوڑا سا ریلیکٹنٹ ہوتی ہیں اس بات کو ڈکلیئر کرنے میں کہ یہ وائڈ ایبن ایشو ہے، لیکن یہ جو فارمر پرائم منسٹر کا کیس ہے اس کے اندر کوئی بچے انوالو نہیں ہیں، اور اس میں دیکھنے کی بات یہ ہے کہ جو ایک پارٹی ہے کم سے کم خاتون کی، وہ کافی عالم دین اپنے آپ کو، عالمہ اپنے آپ کو پروکلیم کرتی ہیں۔ تو اس صورت میں اگر انہوں نے شادی کی ہے تو اس کے نتائج جو ہیں وہ قانونی، اگر اس فرض کیا جائے کہ اس کو ڈکلیئر کر دیا جائے کہ وہ شادی جو تھی دوران عدت جو تھی وہ وائڈ ایبن ایشو تھی، تو اس کے کانسیکوینسز بڑے سیریس ہیں، کیونکہ پھر تو آپ کی وہ شادی ویلڈ ہی نہیں ہے اور آپ ساتھ اکٹھے رہ رہے ہیں، اور اس صورت میں تو وہ شادی زنا کے زمرے میں آ سکتی ہے۔ تو یہ بڑا خطرناک ایشو ہے، اس کو سیریسلی دیکھنا چاہیے اور لینا بھی چاہیے تھا۔ اگر آپ اللہ کے ماننے والے نہیں ہیں تو کوئی بات نہیں، پھر تو آزاد ہے نا، آپ جو مرضی کرتے پھریں۔ اس معاشرے میں سب کچھ ہوتا ہے، اس معاشرے میں ہومو سیکشولیٹی بھی ہوتی ہے، چائلڈ پورنوگرافی بھی ہوتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن آل انڈر دا کور ہوتا ہے۔ لیکن جب آپ پبلک میں آتے ہیں اور آپ کلیم کرتے ہیں کہ ہم ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو تھوڑی سی حالات مختلف ہو جاتے ہیں۔ تو اٹ ول بی انٹرسٹنگ ٹو سی فرام اے لیگل پوائنٹ آف ویو کہ کیا عدالتیں اس کو کیسے ڈیل کرتی ہیں۔ ایک ٹاپک اور بھی میرے ذہن میں آتا ہے بار بار، وہ ہے ملٹری ٹرائلز کا، وہ بھی میں کسی وقت آپ سے کور کروں گی۔ آج میں صرف آپ کے ساتھ یہ کور کر رہی ہوں کیونکہ محرم ہے، تو میں محرم کی بہت عزت کرتی ہوں، میں سید ہوں اور میں بخاری ہوں، تو میرا فرض بنتا ہے کہ میں کروں، لیکن یہ چیزیں جو ہیں میں کور کرنا چاہتی تھی۔ بہت شکریہ آپ کا۔ ایک کسٹڈی کا بھی پوائنٹ ہے جو میں کسی وقت کور کروں گی، بچوں کی کسٹڈی، بچوں کی مینٹننس، آپ کی اپنی مینٹننس، اور جیسے میرے ایک کسی نے کہا مجھے کہ مرد بھی مظلوم ہوتے ہیں، تو وہ بھی کسی وقت کروں گی انشاءاللہ۔ آئی ایم بیرسٹر مقصومہ بخاری۔ آپ کو اگر میرا ویلاگ اچھا لگا ہو تو اس کو کلک کریں، سبسکرائب کریں، لائک کریں اور دیکھتے رہیں۔ میرے پاس جتنی معلومات ہیں میں شارٹ ٹرم میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ میرے خیال میں بہت ضروری ہے کہ لوگوں کو اپنے حقوق کا، اپنے فرائض کا پتہ ہو، چاہے وہ مرد ہوں یا عورتیں ہوں یا بچے ہوں، ہر لحاظ سے۔
تو آئی ول ٹرائی ٹو ڈو مائی بیسٹ. ٹھیک ہے. ان دا مین ٹائم ٹیک کیئر آف یور سیلف اینڈ خدا حافظ.